नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह जल्ला शानुहु आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज के सबक में हम पारा नंबर 28 सूरतुल हश्र पढ़ेंगे। सूरतुल हश्र की आयत नंबर 17 और आयत नंबर 18 का सबक पढ़ेंगे। सबक के आगाज़ से पहले एक छोटी सी बात अर्ज़ करना चाहूँगी, वो ये कि मौत एक ऐसा मेहमान है जिसका आना लाजमी है, उससे हमें कोई पनाह या फ़रार का रास्ता नहीं है। ये मेहमान अचानक आता है, इजाज़त के बग़ैर आता है और इंसान अपनी मसरूफ़ियात में मस्त होता है कि ये दरवाज़े पर दस्तक देता है। ये मेहमान महबूब को महबूब से जुदा कर देता है, वालिदैन को उनके बच्चों से छीन लेता है और दिल के करीब तरीन लोगों को छीन लेता है। ये ऐसा मेहमान है कि किसी नाफरमान को ये मौका नहीं देता कि वो वालिदैन के हाथ चूम सके, ना ही ये रिश्तेदारी तोड़ने वालों को वक्त देता है कि वो अपने रिश्ते जोड़ सके। और जो लोग नमाज नहीं पढ़ते, ये उसे भी मोहलत नहीं देता कि वो वज़ू करे और अपनी छूटी हुई नमाज़ें अदा कर सके। ना ही ये इतनी मोहलत देता है कि आप अपने जमाशुदा माल की वसीयत कर सकें, और ना ही ये इतनी मोहलत देता है कि ज़िंदगी में जो आपने कुरान और हदीस पढ़ने और समझने के बारे में सोचा हुआ है कि हम अभी तो बच्चे छोटे हैं, अभी नहीं पढ़ पाते, जब बच्चे कुछ बड़े हो जाएंगे फिर इंशाअल्लाह हम अपना कुरान दुरुस्त करेंगे, अपनी नमाज दुरुस्त करेंगे, मसाइल सीखेंगे। तो ये ऐसा मेहमान है, ये उनके सीखने का भी मौका नहीं देता कि आपने ये नीयत की है तो आप अपनी इस नीयत को पूरा कर लें। आपने ये काम अभी रहता है आपका, तो ये काम पूरा कर लें, मैं फिर आ जाऊँगा। ये किसी को भी मोहलत नहीं देता। तो बेहतर ये है कि इस मेहमान यानी इस मौत के आने से पहले पहले हम अपने रब से अपने मामलात दुरुस्त कर लें। ऐसा ना हो कि मौत आ जाए और आकर हमें दबोच ले और आपके पास हसरत और अफसोस के सिवा कुछ भी बाकी ना रहे। तो अपने इस मसरूफ़ियत में से ही 10 से 15 मिनट अपने कुरान पाक के लिए ज़रूर ज़रूर निकालें और अपने कुरान के अल्फाज को दुरुस्त करें और सही तजवीद के साथ, दुरुस्त तजवीद, दुरुस्त अल्फाज के साथ कुरान पाक की तिलावत करें, क्योंकि कुरान पाक का ताल्लुक़ नमाज के साथ, नवाफिल के साथ और ज़िक्र अज़कार, तिलावत कुरान हर चीज़ के साथ है। तो मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला मुझे भी और आपको भी अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। सूरतुल हश्र मदनिय्यतुम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़कान आक़िबतहुमा अन्नहुमा फ़िन्नारि ख़ालिदैनि फ़ीहा वज़ालिक जज़ाउज़ ज़ालिमीन। इस आयत में फ़काना, फ़ा का मखरज है कि ऊपर वाले दांतों की नोक, ऊपर जो सामने दिखाई देने वाले हैं दांत, ऊपर वाले दांतों की नोक नीचे वाले होंठ की अंदरूनी तरी यानी गीला हिस्सा, उस पर रखने से या उस पर लगाने से फ़ा निकलता है। फिर से रिपीट कर देती हूँ कि ऊपर वाले दांतों की नोक नीचे वाले होंठ की अंदरूनी तरी को लगाने से फ़ा निकलता है। तो ऐसे कहेंगे फ़काना फ़काना आक़िबतहुमा। इसमें कौन सी मद है? इस मद का नाम है मद्दे मुनफसिल और मद्दे जायज़। हमें कैसे पता चला? क्योंकि हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा अगले कलमे में है। और ये कायदा तख्ती नंबर 9 में हम पढ़ चुके हैं कि हरूफ मद्दा जो कि अलिफ मद्दा है, अलिफ से पहले ज़बर आ गया, हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा अगले कलमे में आ जाए तो वहाँ पर मद होगी और उस मद का नाम मद्दे मुनफसिल और मद्दे जायज़ होगा। और इस मद को हम 3 अलिफ की मिक़दार खींचेंगे, इससे कम या ज़्यादा नहीं खींचेंगे।
ایسے کہیں گے عاقبتہما انہما فی النار. انہما میں بھی نون مشدد ہے، اس وجہ سے غنہ ہو رہا ہے. فی النار میں بھی نون مشدد ہے، اور نون مشدد پر ہمیشہ غنہ ہوتا ہے، تو غنہ کر کے پڑھیں گے. اگلا لفظ ہے خالدین فیہا. اس فرق کو اچھے سے سمجھ لیں کہ یا ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو وہ یا مدہ کہلاتا ہے. زیر ہوتی تو یا ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو وہ یا لین کہلاتا ہے. اگر یا ساکن سے پہلے زیر ہوتی ہے تو یا مدہ ہوتا، اور مدہ کو کھینچتے ہیں، لین کو نہیں کھینچتے. تو یہ یا لین ہے، اور لین کو ہم کھینچ کر نہیں پڑھیں گے، جلدی سے پڑھ جائیں گے ایسے خالدین فیہا وَذَلِكَ جَزَاءُ الظَّالِمِينَ. جزا میں کون سی مد ہے؟ غور کیا تو معلوم ہوا کہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے. حروف مدہ اس میں کھڑی زبر ہے، حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں آ گیا، اس وجہ سے اس مد کا نام ہوگا مد متصل اور مد واجب. اور اس مد کو ہم 4 الف کے برابر کھینچیں گے. کھڑی زبر بھی آ گیا تو کھڑی زبر کو 1 الف کے برابر کھینچتے ہیں، تو کل 5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. اور ایسے کہیں گے وَذَلِكَ جَزَاءُ الظَّالِمِينَ. پوری آیت دوبارہ سے سن لیں، ایسے پڑھی جائے گی فَكَانَ عَاقِبَتَهُمَا أَنَّهُمَا فِي النَّارِ خَالِدَيْنِ فِيهَا وَذَلِكَ جَزَاءُ الظَّالِمِينَ. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَلْتَنظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. اس آیت میں یا ایھا الذین کون سی مد ہے؟ اس مد کا نام ہے مد متصل اور مد واجب. کیسے پتہ چلا؟ کیونکہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے. یا ایک لفظ ہے ایھا، اس مد کا نام مد منفصل ہوگا، کیونکہ یا ایک لفظ ہے اور ایھا الذین دوسرا لفظ ہے. چھوٹی مد ہے تو مد منفصل، اور اس کو ہم 3 الف کے برابر کھینچیں گے. کھڑی زبر آ گیا تو 1 الف اور یعنی 4 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ایسے کہیں گے یا ایھا الذین، زال کو نرمی سے پڑھیں گے الذین آمنوا اتقوا اللہ. لفظ اللہ سے پہلے پیش آ گیا، اور قاعدہ ہے کہ لفظ اللہ سے پہلے زبر یا پیش آ جائے تو لفظ اللہ کو پر یعنی موٹا کرتے ہیں. اور موٹا کرنے کا طریقہ کہ آپ کے دونوں ہونٹ گول ہو جائے. ایسے کہیں گے آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر. نون ساکن کے بعد حروف ہلکی میں سے کوئی لفظ نہیں ہے، اس وجہ سے اس نون ساکن پر غنہ کریں گے، اور ایسے پڑھیں گے ولتنظر نفس. اب اس لفظ کو نفسن کہنا غلط ہے، اور صحیح ہے سین کو میم کے ساتھ ملا کر نفسم. ہمیں کیسے پتہ چلا کہ سین کو میم کے ساتھ ملا کر پڑھنا چاہیے؟ کیونکہ نورانی قاعدے کی آخری تختی میں ہم یہ قاعدہ پڑھ چکے ہیں کہ تنوین کے بعد حروف یرملون جو کہ 6 ہیں، یا را میم لام واو نون. یرملون ان میں سے میم آ گیا ہے، تو اس تنوین پر غنہ کرنے کے ساتھ ساتھ ادغام بھی ہوگا. ادغام کہتے ہیں کہ دیکھنے میں ایک لفظ ہو اور پڑھنے میں 2 لفظ پڑھے جائے. جیسا کہ میم دیکھنے میں ایک ہے اور پڑھنے میں 2 مرتبہ پڑھا جا رہا ہے، 1 مرتبہ خود اور 1 مرتبہ پیچھے والے لفظ کے ساتھ ملا کر. تو اس وجہ سے ہم اسے نفسن نہیں پڑھیں گے بلکہ ادغام کر کے پڑھیں گے نفس ما قدمت لغد. جیم وقف جائز کی علامت ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر ٹھہرنا بہتر ہے اور نہ ٹھہرنا بھی جائز ہے. تو یہاں پر ہم نہیں ٹھہریں گے اور ایسے پڑھیں گے لغد واتقوا اللہ. یہاں پر بھی لفظ اللہ سے پہلے پیش آ گیا تو لفظ اللہ کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے، اور ایسے کہیں گے واتقوا اللہ ان اللہ خبیر.
خبیرم کی تنوین کے بعد با آ گیا ہے، اور یہ قاعدہ ہم نورانی قاعدے کی آخری تختی میں پڑھ چکے ہیں کہ تنوین کے بعد با آ جائے تو وہاں پر اقلاب ہوتا ہے، یعنی اس با کو میم کے ساتھ بدل دیتے ہیں تو ہو جاتا ہے خبیرم، خبیرن نہیں بلکہ اس میم کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے خبیرم بما تعملون۔ آیت ایک بار پھر سے سن لیں، یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون۔ آج کے لیے اتنا ہی، امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کا سبق سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ پھر بھی اگر آپ کچھ پوچھنا یا سمجھنا چاہیں تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔